discuss the themes, symbols and motifs in the crucible. آپ نے تھیم سمبلس اور موٹیو جو ہیں وہ بتانے ہیں کہ کروسیبل کے اندر کیا ہے. کسی بھی ڈراما کو سمجھنے کے لیے یا کسی بھی لٹریری آرٹ کو سمجھنے کے لیے سب سے پہلے آپ کو اس کی سمری ان شارٹ, ڈیٹیلڈ نہیں پڑھی تو ان شارٹ تھوڑی سی کریٹیکل سمری ضرور پڑھا کریں, اور اس کے بعد اس کے تھیمس, اس کے سمبلس اور اس کے موٹیوس کا پڑھنا بہت زیادہ ضروری ہے. اس کا فائدہ یہ ہوتا ہے کہ جب آپ یہ تین چیزیں کر لیتے ہیں, یہ تین چار چیزیں کر لیتے ہیں تو کسی بھی طرح کا کوئسچن آتا ہے یو کین ڈو اٹ. کبھی بھی کیریکٹر آ جاتا ہے کسی تھیم کے لحاظ سے آ جاتا ہے, کوئی پوئم آتی ہے کسی تھیم کے لحاظ سے آ جاتی ہے, سمبلزم کے حساب سے آ جاتی ہے, امیجری کے حساب سے آ جاتی ہے, دین یو کین ڈو اٹ. لیکن اگر آپ نے تھیمس نہیں پڑھی ہوئی نا تو موسٹلی نوٹس کے اندر تھیمس گیون نہیں ہوتی, اگر نہیں بھی ہوتی تب بھی آپ لوگ پڑھیں. ٹھیک ہے, تھیمس آر دا مسٹ پارٹ کے آپ کو تھیمس کا پتا ہونا چاہیے. اچھا جی, تھیمز ہوتی کیا ہے؟ ڈسکس دا تھیم سمبلز اینڈ موٹیوز ان دا کروسیبل. تھیمس کہتے ہیں یونیورسل آئیڈیاز کو, ایسے آئیڈیاز, ایسے خیالات جو کل بھی تھے اور آج بھی تھے. جیسے میں آپ کو کہتی ہوں کہ تھیم آف ٹروتھ اینڈ لائف, سچ اور جھوٹ, ایول اینڈ گڈ, یہ سب چیزیں جب سے دنیا بنی ہے تب سے چلی آ رہی ہیں. یونیورسل آئیڈیا کسے کہتے ہیں؟ جو کل بھی تھا اور آج بھی ہے. اب فار ایگزامپل کالج از ناٹ اے یونیورسل تھیم, کیونکہ کالجز جو ہیں پرانے زمانے میں نہیں ہوا کرتے تھے, یونیورسٹیز پرانے زمانے میں نہیں ہوا کرتے تھے, لیکن نالج از دا یونیورسل تھیم. نالج کل بھی تھا اور آج بھی ہے. ٹھیک ہے, تو یہ ساری چیزیں سمبلز اور موٹیو. سمبلز آپ کو پتا ہے کہ ایسی آبجیکٹس جس کے ذریعے جو ہے آپ کوئی آئیڈیا ریپرزینٹ کرتے ہیں. موٹیوس ایسے اسٹرکچر کو, کنٹراسٹ کو یا لٹریری ڈیوائسیز کو کہا جاتا ہے جو کہ ایک تھیم کو ڈیولپ کرنے کے لیے یوز ہوتے ہیں. آج کل دیکھیں آپ اس میں دیکھ رہے ہوتے ہوں گے ڈفرینٹ, آج کل جیسے مہندی کی آج کل جو رسم چل رہی ہے, آج کل پتہ نہیں اس کو کیا کہتے ہیں, مجھے ایگزیکٹلی نہیں پتا, لیکن آج کل کچھ مہندی سے پہلے بھی ہوتا ہے جس میں وہ کچھ ٹیٹوز سے ہوتے ہیں وہ بنا دیتے ہیں, وہ آئیز پہ لگائے ہوتے ہیں, مونچھے بنائی ہوئی ہوتی ہیں, ایک فریم بنایا ہوتا ہے. واٹ آر دیز؟ دیز آر دا موٹیوس. ٹھیک ہے, موٹیوس ہوتے ہیں جو کہ بنائے جاتے ہیں, جیسے وہ جی تھیم جو ہے اس مہندی کی رسم کی وہ واضح ہو رہی ہوتی ہے. آج کے دور کے موٹیوس یہ ہیں. ٹھیک ہے, اسی طریقے سے ہم کہتے ہیں کہ جی وہ جو کپڑا تھا اس کے اوپر موٹیوس بنے ہوئے تھے, ایسے ہی ہے. اور یہاں پہ موٹیوس کیا ہیں؟ ایسے کنٹراسٹ, ایسے اسٹرکچر یا ایسے لٹریری ڈیوائسز جس سے تھیم جو ہے نا وہ انہانس ہو رہی ہوتی ہے, جس سے وہ جو لٹریری آئیڈیا ہوتا ہے جس کے اوپر ڈراما لکھا ہوتا ہے وہ تھوڑا سا انہانس ہو رہا ہوتا ہے. وہ کیوں بناتے ہیں وہاں پہ؟